अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नासर बरकत आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, वेरी वेरी क्विक अपडेट, चूंकि अभी हमारी वीडियो का वक्त नहीं है, लेकिन एक बहुत ही बड़ी डेवलपमेंट हुई है। सोहेल खान अफरीदी साहब और अलीमा खान साहबा की जानिब से एक बड़ी अहम तरीन प्रेस टॉक की गई है। टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है इसकी, और इसके अंदर जो गुफ्तगू और बातचीत की गई है वो भी बड़ी इंटरेस्टिंग है। अच्छा, बहुत अरसे के बाद नाज़रीन तहरीक इंसाफ एक दफा फिर से रीग्रुप करती हुई नजर आ रही है। पीटीआई एक दफा फिर स्टैंड करती हुई, फ्रंट फुट पर आती हुई, बड़ी बहादुरी के साथ, बड़ी आर्टिकुलेट वे में ये चीजें सामने लेकर आ रही है। सोहेल खान अफरीदी साहब ने नाज़रीन इस प्रेस टॉक के अंदर एक तो उन्होंने वीडियोस चलाई हैं, और वीडियोस के अंदर उन्होंने एटीसी के एक एहलकार को दिखाया कि बाकायदा से वो अपने गन्स को लोड कर रहा है। फिर उन नौजवानों को दिखाया जिन्हें रबर बुलेट्स लगी हैं। लिहाजा एक बाकायदा से विजुअल प्रेजेंटेशन इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में सामने रखी गई है। उसके बाद नाज़रीन चंद एक चीजें सोहेल खान अफरीदी ने बड़ी क्लियर की। एक, उन्होंने ये कहा कि मैं फिर आऊंगा, मैं वापिस आऊंगा, मैं अगेन अडयाला जेल की तरफ आऊंगा, मैं अगले मंगल को आऊंगा, दोबारा से आऊंगा, और इस दफा तो हमारा रवैया सख्त था, लेकिन अगली दफा इससे ज्यादा सख्त रवैये के साथ मेरी कैबिनेट, मेरे एमपीज, हमारे जो पार्लियामेंटेरियंस हैं, एक बड़ी तादाद में, मैसिव तादाद में, हम एक दफा फिर अगले मंगल को अडयाला जेल की तरफ आएंगे। उसके बाद सोहेल खान अफरीदी साहब ने जुम्मे वाले दिन पूरे मुल्क में, पूरे पाकिस्तान में तमाम तर तहरीक इंसाफ के अहदेदारों को, पीटीआई के वोटर्स को, सपोर्टर्स को मुल्क भर में मैसिव डेमोन्स्ट्रेशंस देने की, एहतजाज करने की नाज़रीन कॉल दे दी है कि पूरे पाकिस्तान में एहतजाज करें। यह एहतजाज महंगाई के हवाले से होगा, यह एहतजाज नाज़रीन पेट्रोल की प्राइसेस के हवाले से होगा, यह एहतजाज बिजली के बिल्स के ऊपर होगा, यह एहतजाज जो पाकिस्तानी अवाम रुल गई है, पिस गई है, उसके हवाले से होगा, और यह एहतजाज इमरान अहमद खान नियादी के हवाले से होगा। लिहाजा यह एहतजाज सिर्फ तहरीक इंसाफ या इमरान खान साहब की रिहाई या उनका मेडिकल ट्रीटमेंट के हवाले से नहीं है, बल्कि यह एहतजाज पूरे पाकिस्तान को दिया गया है कि भाई जो लोग ये महसूस कर रहे हैं कि महंगाई बहुत ज्यादा है, जो लोग ये महसूस कर रहे हैं कि पेट्रोल उनकी रीच से बाहर हो चुका है, जो लोग ये महसूस कर रहे हैं कि बिल्कुल रुल गए हैं, बिजली के बिल्स वो अफोर्ड नहीं कर सकते, तो पूरे पाकिस्तान को उन्होंने ये कहा है, खासतौर पर तहरीक इंसाफ के अहदेदारों को, कि भाई आप लीड करें और मुल्क भर में मैसिव डेमोन्स्ट्रेशन हम करने जा रहे हैं। अच्छा, ये बड़ी क्लैरिटी के साथ सोहेल खान अफरीदी ने कह दिया। उसके बाद सोहेल अफरीदी ने यह कहा कि भाई हमारी छातियां हाजिर हैं, हमारे सीने हाजिर हैं, अगर गोलियां मार रही हैं तो हमें मारें, हमें शहादत कबूल है, लेकिन अब हम इस तरीके से नहीं रहेंगे, और हम किसी भी तौर पर काबिल कबूल नहीं कर सकते कि मजीद इमरान खान साहब को उनका फेयर ट्रीटमेंट और उनका जो फेयर जो उनको जस्टिस मिलना है वो पाकिस्तान के अंदर ना मिल सके, ये हम काबिल कबूल नहीं करेंगे। सोहेल खान अफरीदी ने नाज़रीन अगेन बातचीत की कि भाई एक सूबे के सीएम को, यानी मुझे जिस तरह से ट्रीट किया जा रहा है, ये बहुत ही ज्यादा अनफेयर है, और ये एक इंसल्टिंग है एक सूबे के चीफ मिनिस्टर के लिए। अलीमा खान साहबा ने उसके बाद बातचीत की है। अलीमा खान साहबा नाज़रीन बड़ी रेलिवेंट पर्सनैलिटी है पाकिस्तान के अंदर। ये एक और बात है कि डिबेट अभी तक मौजूद है कि इमरान खान साहब का जो मोरूसियत के ऊपर एक स्टांस रहा है, पर पता नहीं वो ठीक है या गलत है, लेकिन बहरहाल जो भी स्टांस रहा है नाज़रीन, उसकी वजह से अलीमा खान साहब अभी तक पॉलिटिक्स में नहीं आ सकी। लेकिन अलीमा खान का एक बड़ा रेलिवेंट रोल है, अलीमा खान का एक बड़ा अहम तरीन किरदार है। और नाज़रीन इंटरेस्टिंग बात यह है कि हमने पाकिस्तान के अंदर खवातीन का एक बड़ा जबरदस्त रोल देखा है, डेमोक्रेसी के लिए, जमहूरियत के लिए, पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिकल लीडर्स के लिए। नाज़रीन आप यानी बेनजीर साहबा, उसके बाद नुसरत भुट्टो साहबा, उसके बाद अलीमा खान साहबा को अभी आप देखें, कुलसुम नवाज साहबा को आप देखें, तो पाकिस्तान में नाज़रीन खवातीन का, बेगमात का, बहनों का एक बड़ा रोल रहा है, और वही रोल हम एक अलीमा खान साहबा का देख रहे हैं। हर मंगल को जाकर नाज़रीन ये बहनें, ये बुजुर्ग बहनें इमरान अहमद खान नियादी की, ये जाकर जेल के बाहर बैठती हैं और बड़े बुरे हालात में जाकर बैठती हैं। यानी शेलिंग हो रही होती है, मार धाड़ हो रही है, इधर भागो उधर भागो। औरतों का नाज़रीन इस माशरे के अंदर एक खास एहतराम है, खास मुकाम है, लेकिन एक बड़ा एक नामुनासिब रवैया इमरान खान साहब की बहनों के साथ रखा जा रहा है। लेकिन जिस तरीके से अलीमा खान साहबा खड़ी हैं, वो भी अपने आप में एक बहुत अनप्रेसिडेंटेड चीज़ है जो कि नजर आ रही है। अलीमा खान साहबा ने यह कहा कि भाई हमें बड़ा फख्र महसूस होता है कि खान हमारा भाई है, और हमें बड़ा फख्र महसूस होता है कि खान हमारा लीडर है। जब से साइफर के जो हकायक है मंजर आम पर आए हैं, हम और ज्यादा प्राउड और फख्र इमरान खान के ऊपर महसूस कर रहे हैं। इमरान खान ने हमेशा सिर्फ हमें एक ही बात समझाई है कि भाई डरना नहीं है, सहम नहीं जाना, बात करनी है, आवाज उठानी है, और क्लैरिटी के साथ खड़े होना है। लिहाजा हम हर सूरत खड़े हैं। अलीमा खान साहबा ने भी नाज़रीन चंद चीजें बड़ी वादे की हैं कि भाई अगर हमें मारना है, को मारना चाहता है तो हमें मार दे, शहीद करना चाहता है तो शहीद कर दे, लेकिन ये नहीं हो सकता कि जब तक इमरान अहमद खान नियादी को अस्पताल में शिफ्ट नहीं किया जाता या इमरान खान को जस्टिस नहीं मिलता, हम घरों में बैठ जाएं या हम चीजों को रोक दें, ये मुमकिन नहीं है। फिर उन्होंने जिक्र किया कि बैरिस्टर गौहर साहब मोहसिन नकवी साहब की जानिब से 2-3 दफा पैगाम लेकर आए। मेरी बहन ने यह कहा कि अगर मोहसिन नकवी साहब ठीक बातचीत कर रहे हैं या जो वो कह रहे हैं कि हो जाएगा, तो फिर आज रात को खान को शिफ्ट करें शिफा में। यानी इमरान खान को कम अज कम उसका ड्यू मेडिकल ट्रीटमेंट तो मिले ना, यानी मेडिकल ट्रीटमेंट से तो खान को किसी को मसला नहीं होना चाहिए।
تو بہرحال انہوں نے کہا کہ ہم نے بڑا کلیئر کہا بیرسٹر گوہر صاحب کو کہ بھائی یہ جا کر انہیں کنوے کریں، چونکہ ان کی بات کے اوپر ہمیں یقین نہیں ہے اور کئی دفعہ وہ اس طرح کی بات چیت کر چکے ہیں، لہذا انہیں جا کر کہیں کہ اس کے بارے میں احکامات کریں، اس کے بارے میں اقدامات اٹھائیں اور تبھی جا کر یہ ساری چیزیں سارٹ آؤٹ ہوں گی، نہیں تو یہ اس طرح سے سارٹ آؤٹ نہیں ہوں گی۔ تو ایک بڑی جلن قسم کی پریس کانفرنس ناظرین، جس میں سلمان اکرم راجہ صاحب نے بھی یہ کہا کہ بھائی ہم کب تک ایک محکوم، ایک قبضے والی قوم بن کر رہیں گے، we have to take a stand، اور ہم ہر صورت سٹانس لیں گے۔ ہمارے ملک کے اندر ہماری زمین کو نہیں تنگ کیا جا سکتا کہ ہم لوگ احتجاج نہیں کر سکتے، بات نہیں کر سکتے، لہذا ہم سٹینڈ کریں گے اور ہم ایک بڑی واضح پوزیشن لیں گے۔ تو پی ٹی آئی ناظرین ایک لمبے ٹائم کے بعد نظر آ رہا ہے کہ ری گروپ کر رہی ہے، پی ٹی آئی دوبارہ سے جان ڈال رہی ہے۔ وہ جو ایک سپائن لیس پولیٹیکل پارٹی تھی ناظرین، کہیں نہ کہیں سے اچانک سے 24 سے 48 گھنٹوں کے اندر ایک نظر آیا ہے، ایک ہنٹ ملا ہے کہ نہیں، ابھی جان باقی ہے، ابھی دم باقی ہے۔ اور سہیل خان افریدی جس طریقے سے گاڑی پر کھڑے ہوئے، جس طریقے سے وہ پولیس کے سامنے آ رہے تھے، جس طریقے سے وہ بات چیت کر رہے ہیں، نظر آ رہا ہے کہ ریزسٹنس، مزاحمت سہیل خان افریدی کے اندر موجود ہے اور وہ کر سکتے ہیں۔ اگر یہی صورتحال ناظرین اگلے 2-3 ویکس تک یعنی بلڈ اپ ہوتی چلی جاتی ہے تو پی ٹی آئی گورنمنٹ کے اوپر دباؤ ڈالنے میں کامیاب ہو جائے گی۔ اچھا، ایک اور انٹرسٹنگ بات، اس پوری پریس ٹاک کے اندر علیمہ خان صاحب اور سہیل خان افریدی نے خاص طور پر، چونکہ کوسچن آنسر جب ہوا تو سہیل خان افریدی نے کہا کہ بھائی عمران خان کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے اس کی ذمہ دار گورنمنٹ ہے، لہٰذا جو کچھ بھی کر رہی ہے یہ گورنمنٹ کر رہی ہے، عمران خان کی جو صحت خراب ہو رہی ہے حکومت اس کی ذمہ دار ہے۔ تو یہ ایک بڑا انٹرسٹنگ تحریک انصاف کی جانب سے جو سٹانس ہے ناظرین، اب وہ سامنے آیا کہ جہاں پر وہ کلیئرٹی کے ساتھ یہ بتا رہے ہیں کہ بھائی حکومت کو ہیڑا بن کر پیڑا نہیں کھانے دینا، گورنمنٹ ذمہ دار ہے، اور گورنمنٹ کی جانب سے بہت ساری چیزیں انٹینشنلی خراب کی جا رہی ہیں، اور یہ سارا جو بوجھ ہے یا جو بھار ہے وہ گورنمنٹ کے اوپر جاتا ہے۔ تو لہذا انہوں نے کہا کہ گورنمنٹ میک شیور کرے کہ بھائی یہ ساری چیزیں سیٹل ہو۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور امپورٹنٹ میٹنگ ہوئی ہے جو سلمان اکرم راجہ صاحب کی اور چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کی ہوئی ہے۔ اب ظاہر ہے ناظرین پاکستان کی جو جوڈیشری ہے اس کی جو چیزیں ہیں وہ ہمارے سامنے موجود ہیں۔ بدقسمتی سے ناظرین پاکستان کی عدالتوں کی خبریں سنتے ہوئے بھی اب محسوس یہ ہوتا ہے کہ بندہ نہ ہی سنے تو ٹھیک ہے۔ جو ہمارے معزز ججز کا رویہ ہے، جس طریقے سے، بلکہ علیمہ خان صاحبہ نے آج یہ کہا کہ جو آئین کے ساتھ کھڑے ہوئے، جیسے بابر ستار صاحب، سمر رفعت امتیاز صاحبہ، جسٹس کیانی، یہ وہ لوگ تھے جو کہ آئین کے ساتھ کھڑے ہوئے، اصول کے ساتھ کھڑے ہوئے، انہیں اپنا ہیرو مانے، اور واقعتاً ہیرو بھی ہیں ناظرین۔ بہرحال سلمان اکرم راجہ کی چیف جسٹس آف پاکستان یحییٰ آفریدی صاحب کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے اور انہوں نے ایک یقین دہانی سلمان اکرم راجہ صاحب کو کروائی ہے کہ عید کے بعد عمران خان صاحب کی جو پٹیشنز ہیں ان کی کیسز کے حوالے سے، ان کی صحت کے حوالے سے، شفا اسپتال میں انہیں شفٹ کرنے کے حوالے سے، وہ ٹاپ پرائیورٹی کے اوپر سنی جائیں گی۔ لیٹس سی اس میں سے کیا نکلتا ہے، لیکن بہرحال چیف جسٹس آف پاکستان نے خود سلمان اکرم راجہ صاحب کو اس کی یقین دہانی باقاعدہ سے کروائی ہے۔ ایک اور ناظرین ڈیولپمنٹ ہے، وہ یہ ہے کہ محسن نقوی صاحب انٹیریئر منسٹر پاکستان کی اگین ایران میں چلے گئے ہیں۔ اگین اٹس اے بگ موو، ویری میسو۔ پاکستان ایک بڑی ایکٹیو ڈپلومیسی ناظرین اس وقت کر رہا ہے، اور لیکن محسن نقوی کے ذریعے کر رہا ہے۔ پاکستان کے جو وزیر خارجہ ہیں اسحاق ڈار صاحب، ان کے ذریعے نہیں بلکہ محسن نقوی صاحب کے ذریعے یہ اس وقت سفارتکاری ہو رہی ہے۔ بریک تھرو نکلے ناظرین کہیں سے بھی ہو، بہرحال ایک بریک تھرو چاہیے یہاں پر، اور یہ عزت اللہ کرے پاکستان کے کھاتے میں ہے، اللہ کرے یہ فائنل ڈیل پاکستان کے اندر ہی ہو۔ دیکھیں ٹرمپ ناظرین ایک جواری ہے، ٹرمپ ایک مسخرہ ہے، ٹرمپ ایک ٹھٹا ہے، وہ بندہ ٹرسٹیبل نہیں ہے، وہ جوا کھیل رہا ہے دنیا بھر کی اور پاکستان کی اور انٹرنیشنلی ہر مارکیٹ کو مینیپولیٹ کر رہا ہے، وہ مال نکال رہا ہے اس میں سے انٹرنیشنل مارکیٹ کو مینیپولیٹ کر کے، وہ جوا کھیل کر بلینز آف ڈالرز کما رہا ہے اور پوری دنیا سفر کر رہی ہے۔ تو محسن نقوی صاحب ناظرین محسوس یہ ہو رہا ہے کہ جو اگین ایران میں گئے ہیں، محسوس یہ ہو رہا ہے کہ ویری کلوز ٹو بگ ایک ڈیولپمنٹ ہوگی۔ اس سے پہلے محسن نقوی صاحب ایران کی جانب سے ایک نیا پروپوزل لے کر آئے تھے، اور اب محسوس یہ ہو رہا ہے کہ امریکنز کی جانب سے ایک اور پروپوزل لے کر وہ ایران کے اندر گئے ہیں۔ لیٹس سی اگلے چند گھنٹوں میں اس میں سے کیا نکلتا ہے اور کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے۔ ایک اور خبر ہے، بلکہ شرمندہ کر دینے والی خبر ہے، یہ شرم آنی چاہیے ناظرین پاکستانی کرکٹ ٹیم کو۔ بنگلہ دیش کے اندر یہ اگین کلین سویپ ہو گئے، اٹس الارمنگ، اٹس ریئلی الارمنگ۔ پاکستانی اسٹیٹ کے لیے، پاکستان کے جھنڈے کے لیے ناظرین یہ ہیوملیشن ہے۔ بنگلہ دیش جیسی ٹچی ٹیم ناظرین ان کا مذاق اڑا رہی۔ رضوان کے بارے میں جو کمنٹس ان کے لتن داس وغیرہ وہ کہتے رہے، وہ شرمناک ہے کہ یہ ایکٹنگ کر رہا ہے، 50 پیسے کاٹ اس کی ایکٹنگ کی۔ ایکٹنگ تو رضوان کر رہا تھا ناظرین، لیکن ایک ریزسٹنس رضوان نے دکھائی، کوئی 1.5-2 دن کھیلا ہے، بڑا تگڑا وہاں پر کریز کے اندر کھڑا رہا ہے، لیکن پاکستان ناظرین میچ ہار گیا ہے، سیریز ہار گیا ہے، ٹیسٹ سیریز ہار گیا ہے۔ کلین سویپ انہوں نے پاکستان میں کیا تھا پنڈی میں، اور اگین انہوں نے بنگلہ دیش میں کلین سویپ کیا ہے۔ تقریباً 7 سیریزیں ناظرین بیک ٹو بیک پاکستان ہار چکا ہے۔ انٹرنیشنل کسی بھی ایونٹ میں جاتا ہے تو پاکستان ایک شغل بن جاتا ہے۔ شاہین آفریدی کی ناظرین سمجھ نہیں آتی کہ اس بندے کی پیس نہیں ہے، لیکن گھسیٹ کر اس بندے کو ٹیم کے اندر کھلا رہے ہیں، اور ایسے پاکستانی کرکٹ ٹیم کے بے شمار کھلاڑی ہیں، خود انہیں خیرت نہیں آتی، بھائی بے شرمو خود تو چھوڑ دو، کم از کم نئے ٹیلنٹ کے لیے خود تو جگہ چھوڑو۔
صاف نظر آ رہا ہے ناظرین، یا تو یہ پرچی ہے یا کوئی یہ پتہ نہیں ڈس آنیسٹ ہے، وہ تو ہیں ہی ہیں، نہ تو ان کا ماڈرن ڈے کو ٹیلنٹ ہے، نہ ان کی اگریسو نیچر ہے، موڈے گرے ہوئے، ڈرے ہوئے، سہمے ہوئے یہ ہیوملیٹ کروا رہے. پاکستانی کرکٹ کی ایک لیگیسی ہے، دا گریٹ عمران احمد خان نیادی، دا گریٹ وسیم اکرم، ثقلین مشتاق، انضمام الحق، نیم اینی ون. یہ کوئی جانتی جو ٹک ٹک رکشا ہے، یہ امبیرسمنٹ بنتا چلا جا رہا ہے. محسن نقوی بینگ پی سی بی چیئرمین، آئی ڈونٹ نو کدھر لے کر جا رہے ہیں کرکٹ کو. یا تو اسے ختم کر دیں ونس فار آل، لیکن اگر ختم نہیں کرنی تو کم از کم اتنی توہین پاکستان کی نہ کروائی جائے. خیال رکھیے گا جی، اللہ حافظ.